रहमान रहीम। ज़िद्दी इश्क मेरा मुंतहा चौहान। किस्त नंबर 9। समीर और कशिश दोनों न्यूज़पेपर के एडिटर से मिलके इसे ऐड दे के बाहर निकले थे। कशिश अभी भी वक़्त है, ऐड वापस ले लो, यामीन भाई को पता चला तो हमें छोड़ेंगे नहीं। समीर ने गाड़ी की तरफ जाते कहा, अरे कुछ नहीं होता, दुआएं देंगे दुआएं। किसी का घर बसाने से अल्लाह बहुत खुश होता है। 1 मिनट तुम यहीं रुको, मैं अभी आई। बिना समीर की तरफ देखे वो दूसरी तरफ बढ़ गई थी। समीर की नज़र भी उसकी तरफ उठी थी। हाय समरीन, कैसी हो? व्हाट अ प्लेजेंट सरप्राइज। अरे कशिश, तुम कैसी हो? समरीन कशिश की स्कूल फ्रेंड थी। आज इतने अरसे बाद भी वो पहचान गई थी। दोनों एक दूसरे से गले मिली। दुनिया कितनी गोल है ना? हम फिर मिलेंगे। मिल ही गई। कशिश मुस्कुराई थी। वाकई तुम यहाँ क्या कर रही हो? यार कुछ काम था, एडिटर साहब से इसी सिलसिले में आए थे, कशिश ने सरसरी अंदाज में बताया। अच्छा, वो एडिटर साहब मेरे पापा हैं। समरीन ने इंकशाफ किया तो कशिश के चेहरे की स्माइल फीकी पड़ी। मतलब उसके पापा तो गए काम से। मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई थी। अच्छा मैं चलती हूँ, फिर मुलाकात होगी। कशिश ने वहाँ से फ़ौरन निकलना चाहा। अरे यार अपना फ़ोन नंबर तो दे दो, समरीन ने रोका। नाचारो कशिश को अपना नंबर देना पड़ा। वो लड़का तुम्हारा कज़न है? समरीन ने समीर की तरफ इशारा करते हुए बड़े इश्तियाक से पूछा, जो इन्हीं की तरफ देखे जा रहा था। ओह हाँ, वो कज़न ही है। कशिश ने नंबर देते अंदाज सरसरी सा अपनाया था। मिलवाओगी नहीं? समरीन थोड़ा एडवांस किस्म की लड़की थी और कशिश ये बात अच्छे से जानती थी। कशिश ने मुड़कर समीर को एक नज़र देखा। इसने एक मुस्कुराहट कशिश की तरफ उछाली। मिलवा तो दूँ, लेकिन फ़ायदा क्या है? कशिश शादीशुदा है, वो 2 बच्चे भी हैं। कशिश ने मुंह बनाते हुए बज़ाहिर मुस्कुरा कर कहा था। रेली? समरीन ने फिर से मुड़कर देखा था। लेकिन हैंडसम है बहुत। समरीन ने सताइशी नज़रों से देखते हुए कहा, हाँ वही तो, इसीलिए कम उम्र में ही शादी करवा दी कि लड़कियों से दूर रहे, वरना हर दूसरी लड़की उसकी गर्लफ्रेंड होती। कशिश ने बात से बात निकाली थी। अच्छा मैं चलती हूँ। समरीन ने वहाँ से निकलने में ही आफिया जानी। वो समीर के पास से गुजरती अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ी थी। समीर ने हाथ के इशारे से समरीन को कहा था। हाय। समरीन भी फ़ौरन इसे जवाब देती गाड़ी में बैठे जा चुकी थी, जबकि समीर इसका रिएक्शन पे शॉक्ड रह गया था। ये कौन थी? समीर ने मुंह बनाते हुए पूछा था। थी कौन, छोड़ो चलो। कशिश ने टाला था, लेकिन बहुत एटीट्यूड वाली थी। मेरी तरफ देखा तक नहीं। समीर को दुख हुआ। कशिश ने टाला और गाड़ी में बैठे। समीर ने गाड़ी घर की तरफ मोड़ दी। 2 दिन रेस्ट लेने से अनाशा की तबीयत काफ़ी बेहतर हो गई थी और आज वो काम पर जाने का सोच रही थी कि हाजिक का फ़ोन आ गया। उसका नंबर बदल चुका था और वो पहचान नहीं पाई। बदल तो इसने भी लिया था, लेकिन सीवी में मौजूद था जहाँ से हाजिक ने लिया था। फ़ोन कान से लगाए कितनी देर वो खामोशी सुनती रही, मुकाबले की सांसों को महसूस करती रही। वो पहचान गई थी कि वही है। दिल की धड़कनों ने अचानक से स्पीड पकड़ी। कैसी हो? कान में आवाज़ पड़ी तो बेख्तियार आंखें मूंद ली। ठीक हूँ, मुख्तसर जवाब आया। ऑफिस क्यों नहीं आई? अगला सवाल दागा। आज आ जाऊँगी। धड़कनों को काबू करती वो झट से बोली, ओके मैं वेट कर रहा हूँ, मीटिंग के लिए जाना है और तुमने भी साथ जाना है। अल्लाह हाफिज़। फ़ोन बंद हो चुका था। अनाशा वो पल जो साथ गुजरे थे फिर से याद आने लगे। उनकी मामा ने तो कहा था कि उनकी शादी, तो क्या हाजिक ने शादी नहीं की? खुद ही ताने बाने बुनती वो तैयार होने चली गई थी। गाड़ी घर के पोर्च में दाखिल हुई थी। समीर को कशिश की खामोशी खटक रही थी। इससे ज़्यादा इस लड़की का इसे इग्नोर करना। वैसे हैरत है, इस लड़की में एटीट्यूड बहुत था। फिर से ज़बान चली। कशिश उतरते हुए उसकी तरफ मुड़ कर देखा। ये कौन थी? ये कोई तुम तीसरी बार पूछ कह रहे हो तुम? फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, शादीशुदा और 2 बच्चों के बाप को वो इग्नोर ही करेगी ना? मज़े से कहती वो नीचे उतर गई, जबकि समीर पर तो हैरतों के पहाड़ तोड़े गए। क्या दिल उम्मीद तोड़ा है किसी ने? समीर ने सर स्टेयरिंग पर रखा और इसे कशिश से ये उम्मीद हरगिज़ नहीं थी। दादाजी किधर जा रहे हैं? कशिश ने दादाजी को बाहर निकलते देखा तो रोक लिया। बेटा दोस्त की तरफ जा रहे हैं, कुछ देर में आते हैं। दादाजी ने इसे प्यार किया था, आपके साथ टाइम स्पेंड करना है, प्लीज़ जल्दी आना, लाड वाले अंदाज में कहती वो दादा को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। तभी दरवाजे से अंदर आते यामीन पर नज़र पड़ी थी। फ़ौरन से मुंह फेरा, ज़बान दांतों तले दबाती वो वहाँ से गायब हुई। फिर क्या सोचा पुत्र? यामीन के सलाम करने पे दादाजी ने फिर से वही टॉपिक छेड़ा था।
دادا جی، میرا جواب آپ کو پتہ ہے، ادب سے کہتا وہ بھی دادا جی کے ساتھ باہر گارڈن میں آ گیا تھا۔ پتر، زندگی کے تلخ واقعات سے زندگی رکتی نہیں ہے، ہمیں تو ان واقعات سے سبق حاصل کرنا چاہیے۔ وہ آگے بڑھنا چاہیے۔ سمجھانے کا انداز بہت پیارا تھا۔ دادا جی، کبھی کبھار انسان کے اختیار میں کچھ نہیں ہوتا ہے، میں چاہ کر بھی بے بس ہوں۔ یامین کا لہجہ نم ہوا تھا۔ کوئی نہیں پتر، حوصلہ رکھ، اللہ نے ضرور بہت اچھا بر سوچا ہوگا تیرے لیے، فکر نہ کر۔ اسے تھپکی دیتے ہوئے باہر نکل گئے تھے اور وہ انہیں جاتے ہوئے دیکھ اپنے روم میں گیا تھا۔ اللہ نے ضرور بہت اچھا بر سوچا ہوگا تیرے لیے۔ شاور لے کے نکلا تو بے اختیار دادا جی کی بات یاد آئی تو آنکھیں موند کے وہیں صوفے پر باہیں پھیلائے بیٹھ گیا تھا۔ اچانک سے ہنستی مسکراتی وہ اس کی آنکھوں کے سامنے آ گئی تھی۔ یامین نے جھٹ سے آنکھیں کھولی۔ یہ مجھے کیا ہوا ہے؟ میں کیوں اسے سوچ رہا ہوں؟ وہ تو بہت چھوٹی اور معصوم ہے، تو یہ دل کیوں بے اختیار ہونے لگا؟ جانے دل تو کس طرف ہے لے چلا، ہم تم بھٹکے، مل رہا نہ راستہ۔ وہ اپنے دل سے گھبراتا اٹھ کے باہر نکل آیا تھا۔ بہرا بوتل کے جن کی طرح حاضر ہوا۔ بھائی کچھ کھائیں گے؟ بنا لاؤں آپ کے لیے؟ فوراً اسے سلام کرتے وہ بولا، نہیں، موڈ نہیں ہے۔ نظریں ادھر ادھر دوڑائیں لیکن وہ کہیں نظر نہ آئی۔ کس کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ بہرا یامین کی ہر حرکت، ہر اشارہ سمجھتا تھا۔ نہیں، ایک کپ کافی بنا لاؤ۔ وہ کہتے ہوئے پلٹا ہی تھا کہ ناک کی سیر میں وہ کھڑی نظر آئی۔ لبوں نے مسکراہٹ کو چھوا لیکن یامین مسکراہٹ چھپانے کا فن جانتا تھا۔ کیسے ہیں؟ کشش کے برجستہ سوال پر وہ اسے دیکھے گیا۔ بہرا جا چکا تھا۔ سنا ہے آپ شادی کر رہے ہیں؟ اچانک کشش کے یوں بولنے پر یامین کے کان کھڑے ہوئے۔ کیا مطلب؟ ماتھے پر تیوریاں چڑھی۔ نہیں، وہ مجھے ایسا سننے کو ملا تھا۔ کشش نے زبان کو قابو میں رکھنے کی بہت کوشش کی لیکن اس کی زبان رک جائے ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ آئی ایم ٹیلنگ یو، اگر کوئی شرارت بھی کی تو اس بار میں بہت برا پیش آؤں گا۔ انگلی اٹھاتے وارن کیا تھا۔ کیا میر یامین سکندر، آپ کبھی تو مجھے سے اچھے کی امید کر لیا کریں، منہ بناتے ہوئے کہا۔ یامین سر نفی میں ہلاتے ہوئے اپنے روم کی جانب بڑھا اس نے راستہ روکا۔ کیا ہو جائے گا؟ اگر آپ شادی کر لیں گے تو داور اور کرن کا گھر بس جائے گا، بہت پیار سے سمجھایا۔ یامین نے دانت پیستے اسے دیکھا۔ ہٹو آگے سے، آپ پھر سے مجھے ڈانٹ رہے ہیں؟ منہ بنایا، تمہارے کام بھی ایسے ہی ہیں، بنا ڈانٹ کھائے تمہیں کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ یامین اسے آئینہ دکھاتا اندر کی جانب بڑھا۔ آپ کو شادی سے مسئلہ کیا ہے آخر؟ تھک ہار کے وہ سوال پوچھ بیٹھی تھی جو شاید نہیں پوچھنا چاہیے تھا۔ غصے سے اسے دیکھا۔ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ تم ہو کشش افضال سکندر، اور اگر 1 منٹ سے پہلے تم یہاں سے غائب نہ ہوئی تو آئی سویر قتل ہو جاؤ گی میرے ہاتھوں۔ یامین کا غصہ 7ویں آسمان کو چھونے لگا تھا۔ ایک ہی بات تھی جو اسے تکلیف دیتی تھی، ماضی یاد کرواتی تھی، وہ زبردستی یاد کرواتی تھی۔ ہاں، زور زبردستی ہی تو کی تھی حیات سکندر نے اس کے ساتھ اپنی بیوی کی باتوں میں آ کے، اور انہوں نے بنا سوچے سمجھے بیٹے کو قربان کر دیا۔ آپ نے آج لنچ نہیں کیا جو آج مجھے قتل کر کے کھانا چاہتے ہیں؟ کشش نے منہ بناتے مسکینی آواز میں کہا۔ بہت ڈھیٹ واقع ہوئی تھی۔ یامین نے مزید بات کرنا مناسب نہ سمجھا۔ ایک دم سے سر درد شروع ہو گیا تھا۔ دراز سے ٹیبلٹ نکالی اور خالی پیٹ ہی لینے لگا۔ یہ کون سی دوائی لے رہے ہیں آپ؟ کوئی بیماری ہے آپ کو کیا؟ قریب بیٹھتے ہوئے بہت فکر اور رازداری سے پوچھا تھا۔ بہرے نے دروازے پہ نوک کیا اور کافی لیے اندر آیا تھا۔ سائڈ ٹیبل پر کافی رکھتا وہ خاموشی سے جا چکا تھا۔ چھی، یہ بھی کوئی پینے کی چیز ہے؟ کڑوی کافی پی پی کے خود بھی کڑوے ہو گئے۔ منہ کے الٹے سیدھے اینگل بناتی وہ یامین کو بچی ہی لگی تھی۔ بنا اس کی بات کا جواب دیے کافی پینے لگا۔ آپ مجھے اگنور کر رہے ہیں یا میر یامین سکندر؟ اب کی بار گلہ کیا وہ جب جب اس کا پورا نام لیتی تھی یامین کے دل کے تار چھیڑ دیتی تھی۔ یامین کو اس کی لبوں سے ادا ہوا اپنا نام بہت حسین لگنے لگتا تھا۔ ایک بات بتاؤ کشش افضال سکندر، اتنا بولنے کے کوئی پیسے چارج کرتی ہو یا مفت میں ہی سب کو اپنی عقل و وراثت سے نوازتی رہتی ہو؟ اب کی بار یامین نے اسے آڑے ہاتھوں لیا جس پہ وہ منہ بناتی اٹھی۔ آپ سے تو بندہ بات بھی نہ کرے۔ ناراض سی ہوتی وہ وہاں سے جانے لگی۔ یامین کے لبوں پر مسکراہٹ رنگ گئی تھی کہ وہ پلٹی اور یامین کی مسکراہٹ دیکھتی رہ گئی۔ واو، امیزنگ اسمائل! پھر سے مسکرانا پاس آتی وہ فرمائش کرنے لگی۔ یامین نے لب بیچھے۔ میں کب مسکرایا؟ انجان بنا، جھوٹ نہ بولے، میں نے ابھی آپ کو مسکراتے دیکھا۔
कशिश ने उंगली उठाते कहा और अपनी उंगली इसके गाल पर रखी। यहाँ गड़ा बना था। वो यामीन को मिसमार करने लगी। उसकी उंगली का लम्स इसे गाल की बजाय दिल पर महसूस हुआ। फ़ौरन इसे कॉफ़ी का मग साइड पे रखता वो खड़ा हुआ। कशिश, अपने रूम में जाओ। अपने दिल की धड़कनों के शोर को कम करता वो बहुत रूडली बोला, आप मुस्कुराते बहुत प्यारे लगते हैं, मुस्कुराते रहा करें, मुस्कुराना सेहत के लिए अच्छा होता है। बहुत मीठी और धीमी आवाज़ में कहती वो जा चुकी थी कि किसी की भी रिया से पाक और वजूद धीरे धीरे यामीन को अपने शहर में जकड़ रहा था। वो नहीं चाहता था। वो अंदर से कितना दुखी था ये तो वो किसी पर जाहिर नहीं कर सकता था। और कशिश इसे भी अजीज़ थी, एक दोस्त की तरह, एक कज़न की तरह, या शायद बहुत बढ़ कर थी। वो अपने इस जज्बे से अभी अनजान था, जानबूझ के अनजान बन रहा था। वो नहीं समझ पा रहा था कि मीटिंग के लिए वो दोनों निकल चुके थे। मीटिंग के लिए हाजिक इसे लिए फुरकान के ऑफिस में आया था। मीटिंग शुरू होते ही अनाशा को बेचैनी से हुई थी। वहाँ से एक्सक्यूज़ करती वो उठ गई थी और बाहर ताज़ा हवा में आ गई थी। वो व्यू बहुत प्यारा, पानी की लहरें शोर मचा रही थी। कराची का ये मंज़र बहुत से लोगों को वहाँ अपनी तरफ कशिश करता था और इसी सी साइड का मंज़र वो पहले भी हाजिक के साथ एंजॉय कर चुकी थी। हाजिक, बस करें और आगे नहीं जाना। अनाशा ने रोका। क्यों, क्या हुआ? डर गई? हाजिक, शमरोज़ के साथ होते हुए तुम डर गई? हाजिक ने इसे खुद से करीब किया था तो अनाशा के दिल की धड़कन में इर्तिशा पैदा हुआ था। देर हो रही है, चलें। नज़रें झुकाती वो हाजिक को बहुत दिल के करीब लगी थी। हम चलते हैं। कुछ यादें बस तकलीफ़ देने के लिए आती हैं। वो पल अनाशा की ज़िंदगी के यादगार पल थे जिनके सहारे वो पूरी ज़िंदगी गुजार सकती थी। आंखों के गोशे भीगने लगे। बीता सुख भी दुख लगता है जब यादें आती हैं। भूली बिसरी अपनी सारी बातें दोहराती हैं। एक बेवफा की याद में इनका शोर कुछ ज़्यादा हो गया है ना? अचानक पीछे से आके कहते वो अनाशा को चौंका गया था। मतलब वो भी नहीं भूला था। वक़्त बहुत बड़ा मरहम है। धीरे से कहती वो हाजिक को तपते सहरा में खड़ा कर गई थी। जाने लगी कि खींच के अपने करीब किया। वक़्त बहुत बेरहम है अनाशा फरदौस, और बहुत जल्द तुम्हें इस बात का पता चलेगा कि किसी को बीच रास्ते छोड़ना क्या होता है। झटके से छोड़ता वो पीछे हटा था। नम आँखों के गोशों से वो इसे देखे गई। जहाँ इसके लिए कभी मोहब्बत नज़र आती थी वहाँ आज सिर्फ नफ़रत नज़र आ रही थी। हाजिक बेख्तियार इसे पुकारा। चुप, एकदम चुप, किसी भी खुशफहमी में ना रहना। अगर तुम्हें बचाया तो सिर्फ इसलिए कि तुम्हें सज़ा देने का हक़ सिर्फ मेरा है। जहर में बुझे हर तीर अनाशा के दिल के पार हुआ। तुम्हें डॉक्टर के पास लेके गया इसलिए नहीं कि तुम्हारी परवाह है, इसलिए कि जो ज़ख्म तगमे की तरह अब सूज समेत वापस लौटाने का वक़्त है। इतनी शिद्दत तो मोहब्बत में नहीं थी जितनी शिद्दत अब तुमसे मेरी नफ़रत में देखोगी। नफ़रत भरा लहजा अनाशा अंदर से कट कर ही तो रह गई थी। जो दिल में भरा है तूने, देखेगी इस जहर को, कितने भुगतेगी मेरे गम को, मेरी आँखों के जहर को, अपनी खुदगर्जी का अब अंजाम देखेगी। ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी। चाहत का सिला ज़ालिम मतलब ही तो दिया तूने, मजबूर न थी फिर भी धोखा किया तूने। नफ़रत को मेरी तूने तो सुबह शाम देखेगी। ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी। जस्ट वेट एंड वॉच, सख्त अंदाज में कहता वो जा चुका था। अनाशा वहीं बैठती चली गई। आपका ऐड पड़ा, इस सिलसिले में आपसे मिलना। एक और लड़की की कॉल आई। यामीन ज़िद आ गया था। कौन सा ऐड? आपकी शादी का। देखें, आपको जिस तरीके की लड़की चाहिए वो सारी क्वालिटीज़ मुझ में। यामीन ने फ़ोन ऑफ कर दिया और सर पकड़ कर बैठ गया। कॉल फिर से आ रही थी। अब कोई और नंबर था। हेलो। कॉल पिक की। यामीन सिकंदर, तुम्हारे ख्वाबों की मलका मैं हूँ। मुझे तुम कबूल हो, कहो कहाँ मिले? जहन्नुम में। दांत पीस कर कहता वो मोबाइल को साइड पे फेंक गया था। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। यामीन, यार ये क्या है? मुझसे छुप छुपा के शादी की प्लानिंग। न्यूज़पेपर हाथ में है उठाए हाजिक अंदर दाखिल हुआ। दिमाग सेट है? यामीन भड़का। ये नहीं, ये खबर कह रही है। हाजिक ने फ़ौरन से न्यूज़ पेपर में थमाई थी जिसमें लिखी खबर पढ़ कर यामीन गुस्से से लब बीच गया। मुझे ये न्यूज़पेपर का एडिटर 10 मिनट में यहाँ चाहिए। अपने अंदर का उबाल वो न्यूज़पेपर को टेबल पर फेंक कर उतारने लगा। ओके बॉस, जस्ट टेक इट ईजी। हाजिक किसे पानी का गिलास थमाते बाहर निकला और न्यूज़पेपर के एडिटर को यामीन के ऑफिस में बुलवाने का बंदोबस्त किया।
کچھ ہی دیر میں وہ ایڈیٹر یامین کے سامنے مجرموں کی طرح بیٹھا تھا۔ کس کے کہنے پہ یہ خبر چھاپی؟ سرد لہجے میں کہتا وہ سامنے والے کو بہت سخت ڈرا گیا تھا۔ جی وہ آپ کے ہی گھر سے آئے تھے، منمناتے ہوئے کہا۔ یامین سمجھ گیا یہ کس کی کارستانی ہے۔ کل ہی اس نیوز کی تردید ہونی چاہیے، ورنہ تمہارا کیا حشر کروں گا تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ غصہ ضبط کرتا ہوا وہ نیوز پیپر لیے باہر آیا، گاڑی نکالی اور خود ڈرائیونگ کرتا گھر پہنچا۔ اندر کی جانب قدم بڑھائے، سامنے ہی وہ نظر آ گئی۔ جالتو جلالتو آئی بلا کو ٹالتو کا ورد کرتی وہاں سے بھاگنے لگی، جبکہ پاس بیٹھے سمیر کی پیٹھ تھی۔ 1 منٹ رکو یہیں، سرد آواز میں کہتا وہ کشش کے دل کو دھڑکا گیا۔ ورد اور تیز ہو گیا تھا۔ سمیر بھی پلٹتا فوراً کھڑا ہوا۔ یہ سب کیا ہے؟ داور یوں یامین کو غصے میں دیکھ باہر سے آتا وہیں اس کے پاس ٹھہر گیا۔ پتہ تو اسے بھی چل گیا تھا لیکن وہ اس سب میں شامل نہیں تھا۔ کہ کیا ہوا؟ کس بارے میں بات کر رہے ہیں؟ کشش بمشکل بولی۔ زیادہ اور سمارٹ بننے کی ضرورت نہیں ہے، اور جو پوچھا ہے وہ بتاؤ۔ جارحانہ تیور دیکھتے کشش کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی تھی۔ ضرورت رشتہ ایک ہینڈسم پڑھے لکھے رئیس زادے، جو کہ دیکھنے میں سالار سکندر، چلنے میں جہان سکندر، اٹھے تو فارس غازی، بیٹھے تو کارل، دوڑے تو عمر جہانگیر۔ اخبار میں یہ سب پڑھتے یامین کا اتنا دماغ نہیں گھوما تھا جتنا نیچے دیے گئے نام اور فون نمبر اور ایڈریس پہ غصہ آیا تھا۔ میر یامین سکندر، جو 1 نہیں 2 نہیں بلکہ پورے 6 ہوٹلز کا مالک ہے۔ خواہشمند دوشیزائیں فوراً رابطہ کریں۔ لب بیچے وہ ان تینوں کو قطار میں سامنے کھڑا کیے خشمگی نگاہوں سے دیکھے جا رہا تھا۔ کس کی حرکت ہے یہ؟ سرد آواز میں، مانو ان تینوں کے کان میں جیسے کسی نے سیسا پگھلا کے ڈال دیا ہو۔ تینوں خاموش رہے تھے۔ میں نے پوچھا کس نے یہ حرکت کی ہے؟ اب کی بار آواز اونچی تھی۔ ڈر کے مارے سمیر کی انگلی کشش کی جانب اٹھی۔ ساتھ کھڑے داور نے بھی سیدھی انگلی کشش کی طرف اٹھائی، جبکہ کشش اپنی ہرنی جیسی آنکھیں اب چھوٹی کیے سامنے کھڑے یامین کو ماتھے پر تیوریاں ڈالے گھور رہی تھی، اس بات سے انجان کہ اس کے کرائم پارٹنرز اسے دھوکہ دے گئے تھے۔ شرم نام کی کوئی چیز ہے تم تینوں میں؟ یامین کا بس نہیں چل رہا تھا اس چھٹانک پر کی لڑکی کو قتل کر دے۔ بھائی یہ سب ان دونوں کا سوچا اور مشترکہ پلان تھا، اور مجھے تو ابھی آپ کے سامنے آنے سے پہلے پتہ چلا۔ داور نے صاف اپنا دامن بچایا۔ سمیر اور کشش نے گردن موڑ کے پہلے اسے دیکھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں سے کھا جانے کا ارادہ کیا، جبکہ دوسری نظر سامنے دھاڑتے شیر کو۔ حد ہوتی ہے احمق پن کی، صبح سے کوئی 20 کالز اٹینڈ کر چکا ہوں۔ یامین کی غصے بھری آواز پر وہ تینوں یکدم سیدھے ہوئے۔ یہ خبر ایڈیٹر تک کس نے پہنچائی؟ وہ شیر کی طرح گراتے ہوئے آگے بڑھا۔ ان تینوں کا سانس رکا۔ یقیناً تم گئے ہوگے۔ سمیر اپنے اوپر لگنے والے اس الزام پر دم بخود رہ گیا، اور جبکہ پاس کھڑی کشش نے فوراً دوسری طرف رخ موڑا تھا۔ دیکھو ایڈیٹر صاحب، اگر یہ خبر تمہارے نیوز پیپر میں چھپ گئی نا تو سوچو کہ کیا فیمس ہو جائے گا تمہارا نیوز پیپر، وائر نیارے ہو جائیں گے تمہارے۔ کشش نے ایڈیٹر کو سبز باغ دکھاتے کہا تھا۔ لیکن اگر یہ خبر جھوٹی ہوئی تو میر صاحب مجھے قتل کر دیں گے۔ کشش نے مڑ کر سمیر کو گھور کے دیکھا، جو کھسکانی ہنسی ہنسا تھا۔ ارے ایسے تھوڑی نہ قتل کریں گے، ہم ان کے گھر سے آئے ہیں، ان کی اجازت سے۔ یہ دیکھیں انہوں نے اپنا ایڈریس فون نمبر سب دے دیا ہے، ہم کیوں جھوٹ بولیں گے؟ بھلا کیوں؟ سمیر وہ شرارتوں کی نانی معصوم شکل بنا کر سمیر سے تائید مانگ رہی تھی۔ سمیر نے ہاں میں ہاں ملائی۔ یہ میں نے چھاپ دیتا ہوں لیکن انعام ملے گا نا؟ ایڈیٹر لالچ میں آ گیا تھا۔ بالکل، بہت عزت احترام کے ساتھ نوازا جائے گا انعام سے۔ کشش نے خوش ہوتے ایڈیٹر کو مطمئن کیا۔ کچھ پوچھا ہے؟ جواب دو، غصیلی آواز میں پوچھتے یامین نے سمیر کے رونگٹے کھڑے کر دیے تھے۔ تھوک نگلتا اب کی بار بھی انگلی اٹھاتا جھٹ سے اشارہ کشش کی طرف کیا تھا۔ اسے اپنی جان بہت پیاری تھی۔ کشش کے تو صدمے سے مر جانے والی حالت ہو گئی تھی۔ اب توپوں کا رخ کشش کی طرف تھا۔ تمہیں سکون نہیں ہے اپنی زندگی میں؟ پیدا ہوئے جمعہ 8 دن نہیں ہوئے اور رشتہ والی ماسی بن گئی ہو۔ یامین نے اچھا خاصا لتاڑ کے رکھ دیا تھا۔ ماسی کا نام سن کے تو کشش کے پاؤں لگی سر پہ بجھی تھی۔ آپ کے بھلے کے لیے، منہ بناتی وہ منمنائی۔ میرا بھلا تم ہوتی کون ہو میرا بھلا کرنے والی؟ یامین کا پارا ہائی ہوا تھا تو داور اور سمیر خاموشی سے وہاں سے ناک آؤٹ کر گئے۔ آپ مجھے یوں نہیں ڈانٹ سکتے میر یامین سکندر، وہ بھی اب بنا ڈرے
مارے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بولی تھی، جبکہ آنکھوں کے چھوٹے چھوٹے موتی یامین کی زرق نظر سے چھپے نہ رہ سکے تھے۔ میں کیا کر سکتا ہوں تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ بہت شوق ہے نا تمہیں میری شادی کروانے کا، تو تمہیں تو ٹھیک ہے، اب میری شادی ہوگی اور وہ بھی تم سے۔ یامین کے منہ سے غصے میں جو آیا نکلتا چلا گیا۔ کیا؟ کشش کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ میں کیوں کرنے لگی آپ سے شادی؟ پتہ ہے آپ کو پورے 7 سال چھوٹی ہوں میں آپ سے۔ انگلیوں پہ گنوایا اور منہ بگاڑا۔ یہ تو اب وقت بتائے گا، میرا جینا حرام کیا ہوا ہے تم نے۔ اب جینا کیسے حرام کرتے ہیں کسی کا، یہ اب میں تمہیں بتاؤں گا۔ میر یامین سکندر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے غصے سے غراتے ہوئے سے سمن بکمن چھوڑ کر جا چکا تھا۔ وہ مٹھیاں بیچتی وہیں منہ بناتی اگلا لاہے عمل تیار کرنے لگی۔ ہار ماننا تو اس نے سیکھا ہی نہ تھا۔ جاری ہے۔